पंजाब में तब्दीली के बादल वक्ती तौर पर छट गए। वज़ीर आला बुज़दार पर लटकती तलवार शायद 1-1.5 महीने के लिए हट गई। बजट तक पंजाब में किसी तब्दीली के आसार नहीं। बुज़दार साईं के मुतबादिल पर गौर जारी। वज़ीर आज़म ने पार्टी रहनुमाओं का अहम इजलास आज तलब कर दिया। बैठक बनी गाला में होगी। काबीना में रद्दोबदल पर बात होगी। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमतों की कारकर्दगी का जायजा भी लिया जाएगा। मुशावरत या मामला कुछ और। वज़ीर आज़म इमरान खान ने वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद को आज इस्लामाबाद बुला लिया। शेख रशीद अपना लाहौर का दौरा मुख्तसर करके सुबह इस्लामाबाद रवाना होंगे। इमरान खान की 47 रुकनी भारी भरकम काबीना। टीम में गैर मुंतखब और साबिका हुकूमत के वज़रा की भरमार। काबीना में 16 गैर मुंतखब जबकि 4 इलेक्शन हारने वाले अरकान शामिल। साबिका हुकूमतों की काबीना के 16 अरकान भी शामिल हैं। कराची में गलत इंजेक्शन के बायस हलाक होने वाली लड़की के केस में दिल दहला देने वाला पहलू सामने आ गया। 26 साला असमत को ज्यादती का निशाना बनाया गया और फिर गलत इंजेक्शन देकर कत्ल किया गया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में लड़की से जिनसी ज्यादती के शवाहिद मिल गए। पुलिस ने मुलजिम शाहजेब को गिरफ्तार कर लिया। नन्हे एहसन की मौत किसकी गोली से हुई? तहकीकात में पेशरफ्त। जाए वक़्वा से मिलने वाला खौल मैच कर गया। खौल पुलिस एहलकार के पिस्तौल का था। महकमा तालीम सिंध ने वालिदैन की सुन ली। निजी स्कूल महंगा कोर्स और यूनिफॉर्म फरोख्त नहीं कर सकेंगे। सिंध हुकूमत का स्कूलों के खिलाफ कार्रवाई का फैसला। बरतानवी हाई कमीशन की पाकिस्तान क्रिकेट टीम के एजाज में तकरीब। पाकिस्तानी वर्ल्ड कप स्क्वाड चेयरमैन पीसीबी और कोचेस की शिरकत। थॉमस ड्रू का कौमी टीम के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। वर्ल्ड कप में खिलाड़ी फैमिली को साथ नहीं रख सकेंगे। पीसीबी का कहना है वर्ल्ड कप बड़ा टूर्नामेंट है, ज्यादा सफर के बायस ये फैसला किया गया। अलहमरा में लम्स ड्रामेटिक सोसाइटी के इंग्लिश ड्रामे मामा मिया का आगाज हो चुका। ड्रामे में मिजाह के साथ मौसीकी को भी जगह दी गई। सलाम पाकिस्तान, आप देख रहे हैं 24 न्यूज और मैं हूं मोहम्मद एहसन। हेडलाइंस आपने जानी। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। आप देखते रहिए 24 न्यूज। 24 न्यूज़ काबीना का हिस्सा रह चुके हैं और अब खान साहब की काबीना का भी हिस्सा हैं। और याद रहे कि खान साहब उस काबीना की पॉलिसियों पर काफ़ी तनकीद भी करते रहे हैं। हफीज़ शेख जिन्हें असद उमर की जगह लाया गया है, उन्होंने अपनी शराइत रखी है। वो कहते हैं कि मुझे अपने काम करने में फ्री हैंड दिया जाए और उन्हें फ्री हैंड दे भी दिया गया है कि वो अपनी मर्जी के लोग अपने साथ काम करने के लिए शामिल कर सकते हैं। साफ चली शफाफ चली का नारा था तहरीक इंसाफ का, लेकिन अब इस तब्दीली सरकार का जरा मेरिट पर भी आप देख लीजिए। पेट्रोलियम के मुआवने खसूसी जिन्हें तैनात किया गया है नदीम बाबर, वो गैस कंपनी के ही नादहिंदा हैं। अब सवाल यहाँ पर यह है कि मुआवने पेट्रोलियम का मेरिट क्या है? जिस वजारत के निगरान है उसी के डिफॉल्टर भी हैं। अपनी कंपनी डिफॉल्ट है तो वजारत कैसे संभालेंगे? फिर सवाल ये भी उठता है कि ये कुछ लाखों का मामला नहीं है, कुछ हजारों का मामला नहीं है, बल्कि 80 करोड़ रुपए के नादहिंदा हैं। और गैस कंपनी की भी नवाजिशात देख लीजिए कि डिफॉल्टर हैं, लेकिन गैस फिर भी उनकी कंपनी की नहीं काटी गई। आखिर क्या इस तब्दीली के बाद ये बातें जब सामने आएंगी तो क्या फिर से हम एक तब्दीली देखेंगे? अब सवाल यहाँ पर यह भी उठता है कि आप तब्दीली की बातें करते हैं और ये भी उम्मीद जाहिर करते हैं कि नया पाकिस्तान बनाएंगे, लेकिन कैसे बनाएंगे नया पाकिस्तान? जब वकालत से ताल्लुक रखने वाले शख्स को आप साइंस और टेक्नोलॉजी की वजारत दे देते हैं
تاکہ وہ اسے چلانے کی کوشش کرے. جس نے کبھی کاغذ کے جہاز نہیں بنائے وہ ایوییشن کی وزارت سنبھالیں گے, اور خبریں تو یہ بھی ہیں کہ وہ اس ایوییشن کی وزارت ملنے پر سخت نالاں ہیں, سخت غصے میں ہیں. جن وزراء کو یہ کہہ کر ہٹایا گیا ہے کہ ان کی کارکردگی اچھی نہیں ہے, ان میں وہ وزراء بھی شامل ہیں کہ جب عوامی احتجاج کی بات کی جائے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اس عوام کی چھترول کر دی جائے گی, اور اگر کارکردگی کی بنیاد پر ہی انہیں فارغ کیا گیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وزارت داخلہ کی کارکردگی بھی کچھ اچھی نہیں تھی, کیونکہ یہ وزارت خود عمران خان صاحب کے پاس تھی, اس لیے ان کی وزارت بھی ان کے ہاتھ سے چلی گئی اور کسی اور کو سونپ دی گئی. ان ساری تبدیلیوں کے بعد کیا واقعی کچھ تبدیلی پاکستان میں آ سکے گی, اس پر بھی ہم بات کریں گے. اور یہ تبدیلی سے وفاق تک ہی محدود نہیں ہے بلکہ پنجاب میں بھی ایسی تبدیلیاں آنے والی ہیں. اورکزئی میں جو ابھی جلسہ ہو رہا تھا اس میں وزیر اعظم نے کھلے الفاظ میں وارننگ وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو تو دے ہی دی ہے, لیکن کچھ لسٹیں مرتب کی ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب نے ہی. جن وزراء کی کارکردگی اچھی نہیں ہے کچھ کو شاید وارننگ دے کر چھوڑ دیا جائے گا یا نہیں چھوڑا جائے گا, یہ تو اس کا فیصلہ تو عمران خان صاحب ہی کریں گے. لیکن وزیر اعلیٰ پنجاب کی کرسی بھی خطرے میں ہے, کیونکہ گورنر پنجاب چودھری سرور کو کینیڈا سے بلایا گیا ہے تاکہ مشاورت کی جا سکے کہ آخر کس سطح کی تبدیلیاں جو ہے وہ پنجاب میں کی جائیں گی. ان تمام تر صورتحال پر ہم بات کریں گے. ساتھ ساتھ سندھ پولیس کے کلچر سے تو ہم سبھی واقف ہیں. گزشتہ دنوں میں جو واقعات پیش آئے ہیں, جو پولیس کی فائرنگ سے اور جس طرح معصوم لوگوں کی جانیں گئی ہیں, اب سے 2 دن پہلے 2 سالہ احسن کو جو گولیوں کا نشانہ بنا اس کی رپورٹ بھی سامنے آ گئی ہے کہ کوئی پولیس مقابلہ نہیں تھا اور آپس میں پولیس اہلکاروں کی لڑائی تھی جس کی زد میں وہ بیچارہ بچہ آ گیا. کس طرح کی پولیس کلچر میں تبدیلیاں ہونی چاہیے, سندھ حکومت کا اس میں کیا کردار ہے, پولیس اصلاحات کرنے میں اب سندھ حکومت کس طرح آگے بڑھ رہی ہے, اس پر بھی ہم بات کریں گے. ایک اور تشویشناک خبر جو آج کی خبر ہے وہ یہ کہ پولیو کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ ملک بھر میں مہم بھی جاری ہے, لیکن افسوسناک طور پر ایسا لگ رہا ہے کہ پولیو نے پھر سر اٹھا لیا ہے, کیونکہ 12 شہروں کے گٹر کے پانی میں سے پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی ہے. کیا وجہ ہے؟ پولیو مہم چل بھی رہی ہے, اس کے باوجود یہ پولیو وائرس کی تشخیص ہونا. عام تر موضوعات پر بات کریں گے. اپنے گیسٹ کا تعارف آپ کے ساتھ کرا دوں. ہمارے ساتھ موجود ہوں گے خوشنود علی خان صاحب, سینئر تجزیہ کار اور صحافی, اسلام آباد اسٹوڈیو سے ہمیں جوائن کریں گے. خوشنود صاحب, ٹیسٹ کیس بنا کر کیا کابینہ کو چلایا جا سکتا ہے؟ عمران خان صاحب نے اب سے کچھ دیر پہلے کہا بیٹنگ آرڈر میں تبدیلیاں کرنی پڑی تو کرتا رہوں گا, جو وزیر کام نہیں کرے گا اسے تبدیل کر دیا کروں گا. 8 ماہ میں اتنی تبدیلیاں, کیا ہم تبدیلیاں ہی دیکھتے رہیں گے کہ کچھ واقعی ملک میں بھی تبدیلی دیکھیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انگنت درود و سلام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر, ان کی آل پر اور ان کی اولاد پر. دیکھیے, آپ نے ویسے تو بہت لمبا چوڑا بتایا, لیکن یہ اس کپتان کا پہلا عمل نہیں ہے جو انہوں نے بیٹنگ آرڈر میں تبدیلی پیدا کی یا بال کرنے والے تبدیل کیے. پہلے بابر امان صاحب آپ نے دیکھا, اعظم سواتی آپ نے دیکھا, نکالے اور پھر آ گئے. فیاض الحسن چوہان صاحب, مطلب میں اگر بات کروں تو شاید ایک بہت ہی لمبی فہرست ہے. اس سے آپ نے تو ظاہر ہے جو انفارمیشن پہ بات کی, میں کل سے جس طرح دیکھتا ہوں اور جتنی تعداد آپ نے بتائی ہے کہ اتنے غیر منتخب لوگ ہیں, تو پھر چونکہ اس دوران میں اسکرین پر نہیں کہتا رہا, میں مسلسل لکھتا رہا ہوں, یہ شاید میں غلط نہیں کہہ رہا کہ یہ سارے ارینجمنٹ بھی 14 اگست تک کے ہیں. 14 اگست کے بعد ایک ٹیکنوکریٹ حکومت ہوگی باقاعدہ, اور پھر شاید دسمبر میں ایک ریفرینڈم ہے اسلامی صدارتی نظام کے لیے. لہذا یہ کوئی عمران خان صاحب نے پہلی دفعہ نہیں کیا ہے. اور پھر ذرا اس کو ایک اور طرف سے بھی دیکھیں, آپ نے صرف سرور خان کا بتایا کہ وہ ناراض ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ میں سول ایوییشن کی وزارت نہیں لوں گا. میرا سوال یہ ہے کہ عمران خان نے, اگر ان کے اوپننگ بیٹسمین تھے اسد عمر, تو اسد عمر جو ہے وزارت, ایک اور پاورفل وزارت انہیں دی جا رہی تھی, لیکن ان کا میں نہیں لیتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ بغاوت ہے کیبنٹ کے اندر. اور اب خان صاحب کے لوگ زبانی تو شاید کئی باتیں کہہ رہے ہیں, لیکن لوگ شاید جا رہے ہیں ذرا مخالفت کرنے بھی. اور جب یہ بات ہوگی, ابھی آپ نے خود کہا کہ پنجاب کے کپتان کو انہوں نے کہا ہے کہ اپنا بیٹنگ آرڈر جو ہے وہ دیکھو
اور اس پر نظر رکھو. اس کا مطلب یہ ہے وہاں کوئی آپ نے عام ایک دو وزیر نام بتائے, آپ جس دن تبدیلی آئے گی تو آپ دیکھیں گے کہ وہ بھی اسد عمر کی طرح بڑا نام ہوگا اور کوئی اوپننگ بیٹسمین بھی ضرور ہوگا ان میں. لہذا یہ حصہ بھی اتنا یعنی کوئی آسان